السلام علیکم محترم ناظرین، آج میں آپ بھائیوں کے لیے لایا ہوں ایسا نسخہ جس کے اتنے فائدے ہیں، اتنے فائدے ہیں، بیان کرنا ہی مشکل ہے۔ میرے دوستو، اگر کسی بھائی کا یا اس کے کسی قریبی عزیز کا یا کسی دوست کو ایسی مرض ہے جس سے ڈاکٹروں نے جواب دے دیا ہے، وہ علاج اپنے آپ کو سمجھ رہا ہے، اپنے آپ کو مایوس سمجھ رہا ہے، میرے دوستو، میں آپ کو ایک ایسا ٹوٹکا بتاتا ہوں جس کا ذکر آپ کو احادیث رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے بھی ملے گا۔ میرے بھائیوں، یہ نسخہ بہت ہی مجرب ترین نسخہ ہے۔ اگر آپ کو موٹاپے کا پرابلم ہے، اگر آپ کو بلڈ پریشر کا مسئلہ ہے، کولیسٹرول کا مسئلہ ہے، دائمی قبض ہے، حتیٰ کہ کوئی بھی آپ کو مرض ہے، انشاءاللہ تعالی آپ کو 15 سے 20 دن میں افاقہ نظر آئے گا۔ میرے دوستو، اب میں آپ کو اس نسخے کی مکمل معلومات اور اس کا طریقہ استعمال اور آپ نے اس کو کیسے کھانا ہے ساری معلومات دینے سے پہلے آپ سے ریکویسٹ کرتا ہوں کہ آپ نے اگر چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو چینل کو سبسکرائب کریں، اگر ہو سکے تو گھنٹی والا بٹن بھی دبا دیں تاکہ آپ کو ہر نئی آنے والی طبی معلومات ملتی رہے۔ میرے بھائیو، ہم اس چینل میں جتنے بھی نسخے شیئر کرتے ہیں اپنے ناظرین کے لیے مجرب ترین ہوتے ہیں، آپ بے دھڑک ہو کر اس کو استعمال کریں، یہ بہت ہی کمال کے نسخے ہیں۔ میرے بھائیو، آپ نے سبسکرائب چینل کو کر دیا ہوگا، تو اگر آپ کو ہماری یہ ویڈیو پسند آئے تو اس کو لائک بھی کریں۔ اگر آپ کو کسی چیز کے بارے معلومات چاہیے تو آپ کمنٹ میں آپ سوال پوچھ سکتے ہیں۔ اگر آپ نے ہمیں براہ راست بات کرنی ہو تو آپ ہمارے اس موبائل نمبر پر رابطہ کریں، موبائل نمبر 0302-4196092، نمبر دوسرا موبائل نمبر 0333-4645-4730۔ میرے بھائیو، آپ نے کسی کریانے کی دکان سے یا کسی پنساری سے آپ نے کلونجی لینی ہے، یہ دیکھیے میرے بھائیو، آپ حسب ضرورت یہ کلونجی لے لیں، 5 تولے لے لیں، 50 گرام لے لیں، 100 گرام لے لیں، اگر آپ زیادہ لینی چاہتے ہیں تو 100 گرام لے لینی، تو 50 گرام ہی بہت ہے۔ میرے دوستو، اس کا طریقہ استعمال کیا ہے، اس کے فوائد کیا ہیں، اگر آپ کے بال جھڑتے ہیں تو آپ اس کو استعمال کریں، اگر آپ کے پورے جسم میں کہیں بھی گلٹیاں بن گئی ہیں تو پھر بھی آپ اس کو استعمال کریں، حتیٰ کہ ہر مرض کے لیے ہے یہ دوائی، یہ نسخہ نہیں ہے، ام الشفا ہے۔ یہ جتنی بھی مرضیں ہیں اس میں فائدہ دیتی ہے یہ کلونجی۔ میرے دوستو، آپ نے اس کلونجی کو استعمال کرنا ہے، اگر آپ نے پہلے استعمال نہیں کی تو آج سے اس کا استعمال شروع کر دیں۔ اگر آپ کو ڈاکٹروں سے، حکماء سے علاج کرا کرا کر تنگ آ چکے ہیں تو میرے کہنے پہ 15 سے 20 دن اس کلونجی کے کالے دانوں کو استعمال کریں، تو انشاءاللہ تعالی آپ کو بہت زیادہ اور یقینی فائدہ ہوگا۔ میرے بھائیو،
اس کا طریقہ کار استعمال کا کیا ہے؟ اگر آپ کی پاؤں کی ایڈیاں جسے کہتے ہیں وہ درد کرتی ہیں تب بھی آپ اس کو استعمال کریں، موٹاپے کا تو یہ دشمن ہے کلون جی۔ میرے بھائیو، آپ کا 100 کلو وزن ہے تو آپ 3 ماہ استعمال کر لیں، 100 دن استعمال کر لیں تو انشاءاللہ تعالی 15 سے 20 کلو آپ کا وزن کم ہو جائے گا، آپ کی چربی گھٹنا شروع ہو جائے گی، اگر آپ کو کوئی دائمی مرض ہے وہ بھی اس سے ختم ہو جائے گی، آپ کو جلدی مرض ہے وہ بھی اس سے ختم ہو جائے گی۔ میرے دوستو، اگر آپ کی آنکھوں میں کمزوری ہے، ڈھینگا پن ہے، تو آپ اس کلونجی کو، کالے دانوں کو استعمال کریں۔ میرے دوستو، یہ کالے دانے بہت ہی کمال کی چیز ہے۔ میرے بھائیو، آپ نے اب، میں آپ کو بتاتا ہوں کہ اس کو استعمال کیسے کرنا ہے۔ آپ نے کھانے سے آدھا گھنٹہ یا 1 گھنٹہ بعد شام کو تازے پانی سے صرف ایک چٹکی، یہ دیکھیے، اتنے دانے آپ نے روزانہ استعمال کرنے ہیں، صبح اور شام، صبح ناشتے کے بعد آدھا گھنٹہ اور کھانے کے رات شام کو بعد آدھا گھنٹہ یا 1 گھنٹہ بعد۔ میرے بھائیو، آپ نے صرف اتنے دانے استعمال کرنے ہیں، یہ ایک چٹکی روزانہ اپنا استعمال کریں، بنائیں، تو زندگی میں آپ جہاں بھی رہیں گے تو یاد رکھیں گے کہ ہم کو کسی نے بتایا تھا۔ میرے بھائیو، یہ کلونجی کے دانے نہیں ہیں، یہ سونے سے بھی مہنگے ہیں جتنے اس کے فوائد ہیں۔ اگر کسی دوست کو علم ہو جائے کہ اس کے فوائد کتنے ہیں، تو میرے دوستو، اگر آپ کو سونے کے بھاؤ میں بھی یہ کالے دانے ملیں تو آپ اس کو استعمال کریں۔ انگلش دوائیاں کھا کھا کر اگر آپ کے معدے جگر میں اتنی گرمی بن چکی ہے تو آپ بھی اس کالے دانوں کو استعمال کریں، آپ کو کینسر تک ہر مرض کا یہ علاج اس میں ہوگا۔ آپ مسلسل اس کو، کالے دانوں کو استعمال کریں، طریقہ کار میں نے آپ کو بتا دیا ہے، اس کے علاوہ اور طریقہ آپ نے استعمال نہیں کرنا۔ میرے بھائیو، آپ نے صرف ایک چٹکی ایسے لینی ہے، اس کو جیسے ٹیبلٹ کھاتے ہیں یا کوئی بھی چیز ایسے منہ میں ڈال کر اوپر سے پانی پی لینا ہے، اور کوئی ایسا مسئلہ نہیں ہے کہ آپ کو کھانے میں کوئی مشکل پیش آئے گی۔ میرے دوستو، آپ اس کو استعمال کریں، انشاءاللہ تعالی آپ کو بہت ہی زیادہ فائدہ ہوگا۔ اگر آپ نے ہمارے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو آپ ہمارے چینل کو سبسکرائب ضرور کریں، تاکہ آپ کو ہر نئی آنے والی ویڈیو ملتی رہے، طبی معلومات ہوتی رہے، کیونکہ ہر مرد ہے یا عورت ہے، اس کو کسی نہ کسی معاملات میں مشورے کی یا معلومات کی، اپنی زندگی کی بارے طبی معلومات کی ضرور ضرورت ہوتی ہے۔ میرے دوستو، آپ ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں، آپ کو ہر طرح کی طبی جانکاری ملتی رہے گی۔ اگر آپ بھائیوں کو ہماری یہ ویڈیو پسند آئی ہے تو آپ اس کو آگے بھی شیئر کریں، لائک بھی کریں، میرے دوستو خود بھی اس سے استعمال کریں، یہ کالے دانے بہت ہی کمال کے ہیں، اس کو ہر بندے کو، ہر دوست کو، مرد ہے یا عورت، بچے ہیں یا بوڑھے، جوڑوں کی دردوں کے لیے، گھنٹیا ہوا کے لیے، نقرس کے لیے، میرے بھائیو بہت ہی بیماریوں کے لیے اس میں شفا ہے۔ اگر آپ کا سر کا گنجا پن ہو چکا ہے، چہرے پر سیاہیاں پڑ چکی ہیں، تو آپ اسے ضرور استعمال کریں۔ مجھے امید ہے کہ آپ اسے استعمال کریں گے اور ہمیں بھی مطلب کریں گے کہ ہمیں یہ فائدہ ہوا ہے۔ کمنٹ کرنا نہ بھولیے گا۔ اللہ حافظ۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔